parliamentarians, members of administration, Honorable EGFWO, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. सबसे पहले तो मैं अपनी जो स्टार टीम है, CNW के जो मिनिस्टर हैं सुहेब भरत साहब और CNW के सेक्रेटरी सुहेल अशरफ, दोनों को मैं रिकॉर्ड टाइम में दोनों प्रोजेक्ट्स की कंप्लीशन पे मैं शाबाश देना चाहती हूँ। और ना सिर्फ ये दो प्रोजेक्ट्स जिसको अभी हम देख रहे हैं, जो एक प्रोजेक्ट इन्होंने 114 दिन में मुकम्मल किया और दूसरा प्रोजेक्ट जो है वो आपने कितनी देर में मुकम्मल किया है सुहेल? 120 डेज। तो ये अभी कुछ देर पहले मैं आई थी, तो ये जाहिर है अभी अंडर कंस्ट्रक्शन था, और इतनी जल्दी जब आपने कंप्लीट किया है तो ऑनेस्टली मुझे ऐसे लगता है कि ये छोटा सा एक मिरेकल है। एंड इन द सेम वे जो CNW ने पूरे पंजाब में पिछले एक साल में काम किया है, जिसमें 12,000 किलोमीटर्स की रोड्स बनी है, ड्यूअल कैरेजवेज बनी है, रिहेबिलिटेशन हुई है रोड्स की, और विद इन अ फ्यू वीक्स इंशाल्लाह ताला बाय द एंड ऑफ दिस ईयर 19,000 समथिंग किलोमीटर्स रोड जो है वो हम बना चुके होंगे। और इसमें कोई शक नहीं है कि लोग भी इस तब्दीली को महसूस कर रहे हैं, और मैं भी बाय रोड अगर मेरा ट्रैवल हो तो मैं देखती हूँ कि कितनी मेहनत से इस पे काम हुआ है और कितनी जल्दी काम हुआ है। कभी कभी लोग कहते हैं कि ऐसे लगता है जन्नत काम कर गए, इतनी जल्दी अनबिलीवेबल रिकॉर्ड टाइम में ये काम हुए हैं और ये सड़कें बनी हैं। जब मेरे ऑनरेबल पार्लियामेंटेरियंस, MNAs, MPs मुझे मिलते हैं तो बहुत उनमें से मेजॉरिटी ने ये कहा कि 30 साल से हमारी जो सड़कें नहीं बनी थी वो सड़कें अब बन गई हैं। एक जाल बिछा है सड़कों का पीछे पूरे एक साल के अंदर। तो मैं CNW को और उनकी पूरी टीम को मैं शाबाश देना चाहती हूँ, वेरी वेल डन। और इसके अलावा इन्होंने जिस तरह से 1250-1300 बेसिक हेल्थ यूनिट्स पे काम किया है, उनको पूरा रिवैम्प किया है, स्टेट ऑफ द आर्ट मिनी हॉस्पिटल्स में कन्वर्ट किया है, जिस तरह से 300 रूरल हेल्थ सेंटर्स को इन्होंने मिनी हॉस्पिटल्स में कन्वर्ट किया है और रिकॉर्ड टाइम में कन्वर्ट किया है। तो सुहेब और सुहेल, वेरी वेल डन, शाबाश। और मैं FWO का भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। आपने पूरा हमारे साथ पार्टनर करके हमारे काम को न सिर्फ ये कि स्विफ्टली आपने किया है, बल्कि रिकॉर्ड टाइम में जो कंप्लीशन हुई है उसके लिए मैं आपकी भी बहुत शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू वेरी मच एंड वेरी वेल डन। और अभी जो सुहेल ने बात की वो बहुत इम्पोर्टेंट बात है। इससे पहले कि मैं पिंडी के प्रोजेक्ट्स पे बात करूं, जो इन्होंने टीम वर्क की बात की, मेरी जो गवर्नमेंट है टीम वर्क उसका हॉलमार्क है, और जितने शौक से इन्होंने काम किया। अभी 9वीं और 10वीं मुहर्रम आशूरा गुजरा है, जितनी मेहनत से, जितनी अकीदत से और जितनी 24/7 जिस तरह से ड्यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने दी है, मिनिस्टर्स ने दी है, पुलिस ने दी है, और जो हमारी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है जो उसने काम किया है, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं उनकी तारीफ करूं, उनको अप्रिशिएट करूं। और लोगों ने इस तब्दीली को महसूस किया। जो हमारे अहले तशरीह बरादरी है हमारे लिए बहुत मोहतरम है। मैं उनके मुझे जिस किस्म के मैसेजेस मुझे मौसूल हुए, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ कि ये टीम वर्क ने हमें आज इस जगह पर पहुँचाया है, ये हमें कामयाबी दिलवाई है। और ना सिर्फ ये, बल्कि हमने देखा कि पिछले कई साल पाकिस्तान में जो रिलीजियस हार्मनी है, जो एक माहौल बनता है एक दूसरे के मजहबी रवादारी का, एहतराम का,
ایک دوسرے کے جو عقائد ہیں ان کے احترام کا، اس میں ہم نے دیکھا کہ بہت ایک خلل آیا، تکلیف دہ بات تھی. اب یہ محرم جو ہے، میں اس میں کہنا چاہوں گی کہ میں نے جو ریلیجس ہارمنی میں نے دیکھی ہے، میں نے جو ایک دوسرے کے عقائد کا، ایک دوسرے کی جو بلیفس ہیں ان کا جو میں نے احترام دیکھا ہے، خصوصاً پنجاب کے اندر، میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے اور اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے. اور اس میں جو ہمارے ان سنگ ہیروز ہیں، جو ستھرا پنجاب کے ہمارے ورکرز ہیں، جنہوں نے یہ جو ہمارے جلوس تھے محرم الحرام کے، جس طرح ان کے راستوں کو صاف کیا، ان کے راستوں کو بیوٹیفائی کیا، میں سب کو دل کی گہرائیوں سے شاباش دیتی ہوں. یہ جو 2 پروجیکٹس ابھی ہم نے اناگریٹ کیے ہیں، جس کے اندر یہ جی پی انڈر پاس ہے، تقریباً 1.5 کلومیٹر کا یہ ہے، اور جیسے کہ ابھی آپ کو بتایا 550 بلین کا یہ منصوبہ تھا، جس کو 114 دن کے ریکارڈ ٹائم میں کمپلیٹ کیا گیا. ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بہت ہائی ٹریفک ایریا تھا، بہت کنجسٹڈ ایریا تھا، اور اس میں ٹریفک کو ڈائیورٹ کرنا، لوگوں کو کم سے کم تکلیف ہو، اور پھر لینڈ ایکوزیشنز تھیں جو پچھلا پروجیکٹ میں کر کے آئی ہوں افتتاح، اور اس کے بعد جو یوٹیلیٹیز کو شفٹ کرنا، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی. اور یہ روات سے موٹر وے چوک تک پورا سگنل فری کوریڈور ہم پنڈی کے لیے بنا رہے ہیں. اس میں گرین بیلٹس بھی بنا رہے ہیں. اس کو ہم نے فلڈ سیف بنایا ہے. 0 سگنلز ہیں جس کے اوپر 24 گھنٹے کام ہوا ہے، 7 ڈیز اے ویک کام ہوا ہے، اور 2 کلومیٹرز کا یہ سگنل فری پیسج ہے، اور جس کے اوپر سے تقریباً 2 لاکھ گاڑیاں جو ہیں جو اس راستے سے گزرتی ہیں دن کی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس سے نہ صرف یہ کہ لوگوں کو بہت آسانی ہوگی، بلکہ یہ ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ فیوچرسٹک انفراسٹرکچر ہے جو دیکھنے میں بھی بہت خوبصورت لگتا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پنڈی کے رہائشیوں کے لیے یہ ایک، پنڈی کے سٹیزنز کے لیے یہ ایک گیم چینجر منصوبہ ہوگا. اسی طرح جو نواز شریف فلائی اوور اڈیالہ روڈ، تقریباً 1 کلومیٹر کا وہ فلائی اوور ہے، جس کو ابھی ہم اناگریٹ کر کے آئے ہیں. اور اس کے اندر جو ہے وہ اس میں بھی ڈریم ٹیم نے کام کیا. 50 بلین کا یہ سارے پروجیکٹس ہیں پنڈی کے، اور اس میں سے 50 آؤٹ آف 53 پروجیکٹس کمپلیٹ ہو چکے ہیں، اور 120 دن کے اندر انہوں نے یہ کام ختم کیا. ماشاءاللہ ڈیول کیریج کیا ہے اس کو، یہ بھی بہت کام تھا. اس کی بھی لینڈ ایکوزیشن تھی، یوٹیلیٹیز کو شفٹ کرنا تھا، اور اس کے نیچے جو سروس روڈز بنی ہیں. اور پنڈی سے چکری جو ہے تقریباً 1 گھنٹہ جو عوام کا بچے گا، اور 1 گھنٹہ جلدی وہ پہنچ جائیں گے. اس کے اوپر سے بھی 80,000 گاڑی جو ہے وہ گزرتی ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بھی پنڈی کے لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہوگا، جس سے ان کو بہت بہت انشاءاللہ تعالیٰ نہ صرف سہولت ہوگی بلکہ ان کا ٹائم بھی بچے گا. رنگ روڈ بھی بہت تیزی سے، پنڈی رنگ روڈ جو ہے وہ تیزی سے اس پہ کام ہو رہا ہے. اس کی ایسٹرن روٹ کی جو پلاننگ ہے وہ شروع ہو گئی ہے، اور اس کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بھی ہم ریکارڈ ٹائم پہ انشاءاللہ ختم کریں گے. اور اسی طرح جو پنڈی کے بی ایچ یوز ہیں، RHCs ہیں، پنڈی کے سکولز ہیں، پنڈی ڈویژن کے پورے کے، اس کو بھی ہم ریویمپ کر رہے ہیں. اور جو بیوٹیفیکیشن ہے راول پنڈی کی، اس کو بھی میں خود پرسنلی مانیٹر کر رہی ہوں. آپ نے دیکھا ہے کہ پنڈی کے کچھ علاقوں کو ہم نے کمپلیٹلی ریویمپ کیا ہے، اور کئی بار ایسے لگتا ہے لوگوں کے، میں ویڈیوز دیکھتی ہوں جو ٹک ٹاک پہ لوگوں نے ڈالے ہوتے ہیں، عوام اتنی خوش ہے، کئی دفعہ وہ کہتے ہیں لگتا ہی نہیں کہ ہم پاکستان میں ہیں. تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب میں یہ چیز دیکھتی ہوں. اور پنڈی میں ستھرا پنجاب نے بہت اچھا کام کیا. کل پرسوں میں ویکینڈ پہ مری تھی، اور چھانگلا گلی تک میں گئی، تو باڑیاں پہ اینڈ ہو جاتا ہے پنجاب کے جو